خلصنا يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانا يا خالقنا يا رب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو قريب تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا إله العالمين، جامعہ کے طلباء کے لیے بھائی راجہ نثار حسین صاحب نے کپڑے دیے ہیں. یا إله العالمين، راجہ نثار حسین اور ان کے اہل خانہ اور دیگر عزیز و اقارب کی تمام پریشانیاں دور فرما اور ان کی جانی مالی اولاد کی حفاظت فرما اور ان کے اہل خانہ پر اپنی رحمتیں برکتیں نعمتیں نازل فرما اور ذریعہ معاش میں برکت عطا فرما. راجہ نثار حسین صاحب کی اولاد کو نیک صالح بنا، انہیں دنیا میں عزت عطا فرما. اے میرے اللہ، راجہ نثار حسین کے والدین اور ان کے دیگر عزیز و اقارب جو وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اور طفیل بھائی راجہ نثار حسین کی جانب سے صدقات خیرات زکوٰۃ بالخصوص جو طلباء میں کپڑے تقسیم کیے، یا الہ العالمین اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ان کے اہل خانہ کی تمام پریشانیاں مصیبتیں دور فرما، زندگی میں انہیں ہمیشہ خوشیاں نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں ہم نے ایک چھوٹی قریب جو ہے یہ رکھی ہے کہ جو جامعہ صدیقیہ اکبر کے حفاظ قرآن بچے ہیں ان کے لیے ہم نے عید گفٹ پیکج لے کر آئے ہیں کہ ہر بچے کو جو ہے وہ ہم عید پر جو ہے سلا ہوا سوٹ جو ہے وہ ہم پیش کر رہے ہیں، جس میں ہیں ان کے اساتذہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. تو ہم جو ہے الحمدللہ حسین احمد کو بلاتے ہیں اور جو سوٹ جو ہے ان کو دیتے ہیں. الواسع السميع اللطيف الرؤوف الخالق الرازق الرفيق الكريم الكافي الشافي الرزاق الخلاق الحق الحليم مالك الملك الملك المليك المولى الوكيل الأول الجميل مالك الملك الملك المليك المولى الوكيل الأول الجميل متعال الرحيم العالم الحاكم المقدم الأكرم يا رب ذو الجلال والإكرام السلام القيوم السلام القيوم المؤمن القوي المتين الحي المهيمن العلي المولى الرحمن المحسن المنان المبين الولي الحي العفو الأعلى الحفي البارئ الغني يا خالقنا يا لعبيدك لردا يا خالقنا يا رب لعبيدك لردا واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانك يا خالقنا سبحانك يا خالقنا سبحانك هذا الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانك.
اور یہ سارا پروگرام جو ترتیب دیا گیا یہ حیل الفلاح ویلفیئر فاؤنڈیشن سانگڑ کے زیر انتظام یہ پروگرام کیا گیا يا خالقنا يا رب لعبيدك نير الدار واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانك الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب يا رب المقيت الوارث السبوح الودود الفتاح الصمد الواحد الأحد ٹھیک ہے یہ 35 ہے ٹھیک ہے 35 کے بعد یہ 35 میٹر ہے ہاں یہ ماپ پیمائش 34 ہے یہ 452 میٹر کپڑا ہے